अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? एमएच टेट 2026 मास्टर क्लास के डे 44 के इस ज़बरदस्त वजाहती सेशन में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। देखिए, आज की ये मेगा रिवीजन क्लास बहुत ही ख़ास होने वाली है। हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी यानी तालीमी नफ्सियात के इन तमाम बड़े और अहम बानियों के नज़रियात का बिल्कुल गहराई से जायज़ा लेने वाले हैं, जो इम्तिहानात में बार बार पूछे जाते हैं। तो ऐसा करें, अपनी नोटबुक्स और पेन निकाल कर बिल्कुल तैयार हो जाएं। हम बिल्कुल सुकून से बहुत ही धीमे अंदाज में आगे बढ़ेंगे ताकि आप हर एक चीज़ को अच्छे से नोट कर सकें। चलें, शुरू करते हैं। तो आज का हमारा रोड मैप कुछ यूं है। सबसे पहले हम एक मुख्तसर सा तारुफ देखेंगे, फिर वकूफ़ी और समाजी नशोनुमा की तरफ जाएंगे। इसके बाद हम मशरूतियत और इक्तिसाब के माहिरीन की बात करेंगे। और हाँ, आखिर में एक ज़बरदस्त टॉपर्स चीट शीट होगी और आपकी याददाश्त को टेस्ट करने के लिए 10 सवालात का एक खुद आजमाई सेशन। बहुत मज़ा आने वाला है। चलें जी, सीधे चलते हैं अपने पहले हिस्से की तरफ, तालीमी नफ्सियात का तारुफ। अब आप सोच रहे होंगे कि आज की क्लास इतनी अहम क्यों है। देखें, ये हमारी मास्टर क्लास का 44वां दिन है और ये सीडीपी के लिए एक मुकम्मल मेगा रिवीजन है। यकीन माने, अगर आपने आज के इन नज़रियात पर अबूर हासिल कर लिया तो एमएटीईटी और सीटेट जैसे इम्तिहानात में आपके कम से कम 5 से 7 नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे, गारंटी के साथ। इसलिए इस बुनियाद को समझना हमारे लिए वाकई बहुत ज़रूरी है। अच्छा, तो अब हम तालीमी नफ्सियात के कुछ सबसे मशहूर और अहम तरीन नज़रियात की तरफ बढ़ते हैं, यानी वकूफ़ी और समाजी नशोनुमा के माहिरीन। अपने पेन तैयार रखिएगा। सबसे पहला और बहुत ही बड़ा नाम, जॉन प्याजे। आपने इनके बारे में ज़रूर पढ़ा होगा। प्याजे का वकूफ़ी या ज़हनी नशोनुमा का नज़रिया तालीमी निज़ाम की एक बहुत बड़ी बुनियाद है। इनका एक बहुत ही प्यारा और मशहूर ख़याल ये था कि बच्चे बिल्कुल नन्हे साइंसदान होते हैं, यानी वो अपना इल्म खुद तामीर करते हैं। आपको इनके कुछ ख़ास अल्फाज, जिन्हें कीवर्ड्स कहते हैं, ज़रूर याद रखने हैं। जैसे स्कीमा, जो कि हमारे जहन में मौजूद मालूमात का खाका होता है, फिर इंजज़ाब, यानी नई चीज़ों को पुराने खाके में मिलाना, और हम आहंगी, जिसका मतलब है ज़रूरत पड़ने पर उस खाके को बदल लेना। और हाँ, प्याजे की बताई हुई नशोनुमा के 4 मदारिज, ये तो एग्जामिनर के फेवरेट हैं। इन सबको अच्छे से नोट कर लें। अब ज़रा बात करते हैं लीव वाइगोत्स्की की। इनकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनका नज़रिया समाजी व सकाफ़ती नशोनुमा कहलाता है। वाइगोत्स्की का फोकस इस बात पर था कि बच्चे अकेले नहीं, बल्कि माशरे अपनी सकाफ़त और ज़ुबान के ज़रिए लोगों से बातचीत करके सीखते हैं। उनके नज़रिए के 3 अल्फाज तो आपको रटे होने चाहिए। पहला, ZPD, यानी जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। ये वो दायरा है जहां बच्चा किसी बड़े की मदद से कुछ सीख सकता है। दूसरा लफ्ज़ है स्कैफोल्डिंग, यानी वक्ती तौर पर दिया जाने वाला वो सहारा जो बच्चे को सीखने में मदद दे। और तीसरा, प्राइवेट स्पीच या निजी गुफ्तगू, जब बच्चे खुद से बातें करके अपने आप को गाइड करते हैं। लिख लिया आपने? ज़बरदस्त। आगे बढ़ते हैं लॉरेंस कोलबर्ग की तरफ। इनका नाम सुनते ही जहन में इखलाकी नशोनुमा का नज़रिया आना चाहिए। ये नज़रिया बताता है कि इंसान में सही और गलत की पहचान आखिर पैदा कैसे होती है। इनके काम की बुनियाद एक बहुत ही मशहूर और दिलचस्प कहानी पर है, हेन्स की उलझन या हाइंस डिलेमा। सोचें, एक शख्स की बीवी बीमार है और उसे जान बचाने के लिए दवाई चोरी करनी पड़ती है। क्या उसने सही किया या गलत? बस यही इखलाकी उलझन और फिर उस पर इखलाकी इस्तिदलाल यानी सोच विचार करना कोलबर्ग के नज़रिए की जान है। उन्होंने इखलाकी नशोनुमा की 3 सतह बताई हैं जो इम्तिहानात में अक्सर पूछी जाती हैं। और अब आते हैं हावर्ड गार्डनर की तरफ। इनका नज़रिया मुझे ज़ाती तौर पर बहुत पसंद है, कसीर ज़हानत का नज़रिया या थियरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंसेस। गार्डनर ने ये पुराना ख्याल बिल्कुल तोड़ दिया कि ज़हानत बस कोई एक ही चीज़ होती है। उन्होंने कहा, नहीं, ज़हानत तो कई तरह की होती है। कोई रियाजी में तेज़ है, कोई बोलने में यानी लिसानी ज़हानत रखता है, तो किसी में म्यूज़िक की कमाल की ज़हानत होती है। ये नज़रिया हमें बताता है कि क्लास का हर बच्चा, वाकई हर बच्चा अपने आप में ख़ास है। कितना खूबसूरत ख्याल है ना? चलें जी, यहाँ से हम अपनी क्लास के अगले अहम पड़ाव की तरफ चलते हैं, जो है मशरूतियत और इक्तिसाब, यानी इंसान और जानवर चीज़ें सीखते कैसे हैं और उनके रवैये कैसे बनते हैं। B.F. स्किनर, ये नाम नफ्सियात में बहुत वजन रखता है। उनका नज़रिया है आमिलाना मशरूतियत या ऑपरेंट कंडीशनिंग। स्किनर ने चूहों और कबूतरों पर तजुर्बात करके एक बहुत ही ज़बरदस्त बात साबित की।
انہوں نے بتایا کہ ہم کسی بھی رویے کو بدل سکتے ہیں۔ کیسے؟ انعام اور سزا کے ذریعے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی اچھا کام بار بار ہو تو انعام دیں یعنی ری انفورسمنٹ، اور اگر کوئی غلط عادت چھڑوانی ہے تو سزا دیں یعنی پنشمنٹ۔ یہ دونوں تصورات، ری انفورسمنٹ اور پنشمنٹ، تعلیمی نفسیات کی بالکل ریڑھ کی ہڈیں ہیں۔ اور جب بھی عادتوں کی بات ہوتی ہے تو ایون پاولوف کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ ان کا کلاسیکی مشروطیت یعنی کلاسیکل کنڈیشننگ کا نظریہ تو نفسیات کا ایک بہت بڑا سنگ میل ہے۔ وہ مشہور کتے والا تجربہ تو آپ سب کو یاد ہی ہوگا نا، گھنٹی بجی اور کتے کے منہ میں لعاب آ گیا، حالانکہ کھانا ابھی تک نہیں آیا تھا۔ یہ تجربہ بہت واضح طور پر ثابت کرتا ہے کہ ہماری عادتیں کسی خاص اشارے یا سگنل کے ساتھ کیسے جڑ جاتی ہیں۔ اس پوائنٹ کو ضرور ہائی لائٹ کر لیں۔ پھر آتے ہیں البرٹ بنڈورا۔ ان کا سماجی اکتساب کا نظریہ یا سوشل لرننگ تھیوری تو بالکل ہماری روزمرہ کی زندگی سے جڑا ہوا ہے۔ بنڈورا کا کہنا تھا کہ بچے کتابوں سے زیادہ دوسروں کو دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا مشاہدہ کرتے ہیں یعنی آبزرویشن، اور پھر ان کی نقل اتارتے ہیں یعنی امیٹیشن۔ ان کا مشہور بوبو ڈال تجربہ اسی بات کا ثبوت ہے۔ بچے جو دیکھتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ اپنے نوٹس میں یہ مشاہدہ اور نقل کے الفاظ ضرور لکھیں۔ اور اکتساب کے اس حصے کے آخری لیکن بہت اہم ماہر ایڈورڈ تھارنڈائک۔ ان کا دیا گیا کوشش اور خطا کا نظریہ یعنی ٹرائل اینڈ ایرر تھیوری۔ تھارنڈائک نے ایک بھوکی بلی کو پنجرے میں بند کر کے یہ ثابت کیا کہ ہم بار بار کوشش کرنے اور اپنی غلطیوں سے ہی سیکھتے ہیں۔ ان کے بتائے ہوئے سیکھنے کے قوانین، جنہیں لاز آف لرننگ کہتے ہیں، امتحان کے لیے سپر امپورٹنٹ ہیں۔ خاص طور پہ یہ 3 قوانین، قانون آمادگی، قانون مشق اور قانون اثر، ان تینوں کو بالکل پکا یاد کر لیں۔ اچھا جی، اب باری ہے اس سیشن کے سب سے خاص اور امتحان کے لیے سب سے زیادہ مددگار حصے کی، ہماری ٹاپرز چیٹ شیٹ۔ دیکھیں، ایک بات سمجھیے گا، یہ سارے نظریات جو ہم نے ابھی پڑھے ہیں، یہ صرف کتابی باتیں یا امتحان پاس کرنے کی حد تک نہیں ہے۔ بحیثیت ایک استاد، جب آپ کلاس میں جائیں گے تو یہ اصول آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے سامنے بیٹھے بچے کا دماغ دراصل کام کیسے کر رہا ہے، اور پھر آپ اسی حساب سے اپنے پڑھانے کے انداز کو مزید بہتر اور شاندار بنا سکیں گے۔ یہ لیجئے، یہ میگا میچنگ ٹیبل آپ کی اسکرین پر ہے۔ میں تو کہوں گا کہ آپ لوگ ویڈیو کو یہیں پاز کر لیں یا تھوڑا وقت لیں اور اس ٹیبل کو بالکل ایسے ہی لفظ بلفظ اپنی کاپی میں اتار لیں۔ یہ آپ کی آخری وقت کی تیاری کے لیے جادو کا کام کرے گا۔ پیاجے ننھے سائنسدانوں کے ساتھ، وائیگوتسکی سماج اور کلچر کے ساتھ، بس یہ کی ورڈز یاد کر لیں اور آپ کے نمبر پکے۔ چلیں، اب وقت ہے یہ دیکھنے کا کہ آپ نے کتنے دھیان سے نوٹس بنائے ہیں۔ اپنے جوابات ہاتھ سے چھپا لیں اور ایمانداری سے ان 10 اہم سوالات کے جواب دینے کی کوشش کریں۔ ایکٹیو ریکال شروع کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1 کی طرف دیکھتے ہیں۔ ZPD اور اسکیفولڈنگ کا تصور کس ماہر نفسیات نے پیش کیا؟ سوچیں تھوڑا۔ جی ہاں، درست جواب ہے لیو وائیگوتسکی۔ اور سوال نمبر 2، وقوفی نشوونما کے 4 مدارج کس نے بتائے؟ بہت آسان ہے، بالکل درست، ژان پیاجے نے۔ بہت اعلیٰ۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 3 پر۔ کس ماہر نفسیات کا ماننا تھا کہ ذہانت ایک نہیں بلکہ کثیر ہوتی ہے؟ ذرا یاد کریں، ہم نے کس کی تصویر دیکھی تھی؟ جواب ہے ہاورڈ گارڈنر۔ سوال نمبر 4، کوشش اور خطا کا نظریہ کس نے دیا جس میں ایک بھوکی بلی پر تجربہ کیا گیا؟ پرفیکٹ، اس کا جواب ہے ایڈورڈ تھارنڈائک۔ آپ لوگ تو بہت اچھا جا رہے ہیں۔ چلیں جی، سوال نمبر 5، بچے دوسروں کا مشاہدہ کر کے اور نقل اتار کر سیکھتے ہیں، یہ کس کا نظریہ ہے؟ یاد آیا بوبو ڈال کا تجربہ؟ جواب ہے البرٹ بنڈورا کی سوشل لرننگ تھیوری۔ اور سوال 6، اخلاقی نشوونما اور ہینز کی کہانی کا تعلق کس سے ہے؟ بالکل ٹھیک، یہ لارنس کوہلبرگ کا نظریہ ہے۔ اور اب 7واں سوال، کتے، گھنٹی اور لعاب کے تجربے سے کلاسیکی مشروطیت کس نے متعارف کروائی؟ یہ تو ہم کبھی نہیں بھول سکتے، ایوان پاولوف۔ اور سوال 8، وہ کون سا ماہر نفسیات ہے جس کا ماننا تھا کہ بچے ننھے سائنسدان ہوتے ہیں جو اپنا علم خود تعمیر کرتے ہیں؟ یہ سوال تو ایگزامینر کا دل ہے۔ بالکل صحیح جواب، ژان پیاجے۔ اور اب ہمارے ایکٹیو ریکال کے آخری 2 سوال۔ سوال 9، سیکھنے کے عمل میں انعام اور سزا کا تصور کس کے عملانہ مشروطیت کے نظریے کا حصہ ہے؟ یاد کریں، چوہے اور کبوتر پر کس نے تجربہ کیا تھا؟ جواب ہے BF اسکنر۔
اور آخری سوال، سوال نمبر 10، تھورنڈائک کے پیش کردہ سیکھنے کے قوانین میں سب سے پہلا قانون کون سا ہے؟ کیا آپ کو یاد ہے؟ بالکل درست، یہ ہے قانون آمادگی، یعنی لا آف ریڈینس۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، آپ سب کی محنت واقعی نظر آ رہی ہے۔ تو آج کے اس شاندار اور معلوماتی سیشن کو ختم کرنے سے پہلے میرا آپ سب سے ایک سوال ہے۔ ذرا سوچیں، آج ہم نے جتنی بھی نظریات پڑھے ہیں، ان میں سے کون سا ایسا نفسیاتی نظریہ ہے جو آپ کے خیال میں مستقبل کے کلاس رومز میں پڑھانے کے انداز کو سب سے زیادہ ڈرامائی طور پر بدل کر رکھ دے گا؟ کیا وہ پیاجے کے ننھے سائنسدان ہوں گے یا گارڈنر کی کثیر ذہانت؟ بحیثیت مستقبل کے بہترین اساتذہ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ علم اسی طرح بانٹتے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ۔